اکبر الہ آبادی کی غزل ہنگامہ ہے کیوں بار بار تھوڑی سی جو پیلی ہے ڈاکہ تو نہیں ڈالا چوری تو نہیں کی ہنگامہ ہے کیوں بار بار نا تجربہ کاری سے وائس کی یہ باتیں نا تجربہ کاری سے وائس کی باتیں اس رنگ کو کیا جانے اس رنگ کو کیا جانے پوچھو تو کبھی پی اس میں سے نہیں مطلب اس میں سے نہیں مطلب دل جس سے ہے بیگانا دل جس سے ہے بیگانا مقصود ہے اس میں سے دل ہی میں جو کھنچتی ہے ہر ذرہ چمکتا ہے ہر ذرہ چمکتا ہے انوار الہی سے ہر سانس یہ کہتی ہے ہم ہیں تو خدا بھی ہے ہر سانس یہ کہتی ہے ہم ہیں سورج میں لگے دھبا سورج میں لگے دھبا فطرت کے کرشمے بت ہم کو کہیں کافر بت ہم کو کہیں کافر اللہ کی مرضی ہے اللہ کی مرضی